بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. الله تبارك وتعالى نے دنیا بنا کر اس میں انسان اور جنوں کو بسایا، اور ان کی ہدایات کے لیے دین اسلام کو پسند فرمایا. دین اسلام کی اشاعت میں جو چیز سب سے زیادہ رکاوٹ بنتی ہے وہ شیطان کی شخصیت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خاص دعا سکھائی، فرمایا کہ آپ اس دعا کا اہتمام کریں. رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک رب ان یحضرون. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس دعا کا اہتمام فرمایا، رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک رب ان یحضرون، یعنی پروردگارا، میں تیری پناہ میں آتا ہوں شیطانوں کے کچوکوں سے، اور تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں پروردگارا کہ وہ ہمارے درمیان آ جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا حکم کیوں دیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس دعا کا اہتمام کیوں کیا؟ بات بالکل واضح ہے. آدم علیہ السلام کو جنت سے نکلنا پڑا، اصل میں اس کے پیچھے کون تھا؟ نوح علیہ السلام کو بت پرستی کس نے سکھائی؟ بنی اسرائیل کو کس نے گمراہ کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں جب مشرکین مکہ قتل کا مشورہ کر رہے تھے تب بھی یہ صاحب پہنچے ہوئے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے متحرک ہونے کے بہت سارے واقعات فرمائے. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ نماز میں اپنے ہاتھ کو کمر پر مت باندھو، کیونکہ شیطان ایسے کھڑتا ہے. جو شخص بہت زیادہ متحرک ہوتا ہے وہ اپنے ہاتھ کو کمر پر رکھتا ہے، ورنہ سست انسان کام کے وقت اپنے کمر پر ہاتھ نہیں رکھتا ہے. جس کو بہت کام کرنا ہوتا ہے وہ اپنے ہاتھ کو کمر پر باندھتا ہے، تو اس کے متحرک ہونے کی یہ علامت ہے. دوسری جگہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ اپنے بچوں کو تین وقت میں سختی سے نگرانی کرنا، جب سورج نکلے تب، جب سورج سر پر رہے تب، اور جب سورج ڈوبنے لگے تب، کیونکہ یہ تین وقت شیطان کے اپنے ڈیوٹی بدلنے کا وقت ہے. آپ اگر اس کا اندازہ لگائیں گے تو سورج نکل کر سر پر آنے تک کم از کم 6 گھنٹے لگتے ہیں، اور اس 6 گھنٹے کی مدت میں ایک شیطان اپنی ڈیوٹی کر کے چلے جاتا ہے. آپ اندازہ لگائیے کہ ایک انسان 24 گھنٹے میں اگر اس کے ڈیوٹی کے 3 شفٹ ہیں تو کم از کم وہ 8 گھنٹہ کام کرتا ہے، جبکہ شیطان کی ایک شفٹنگ صرف 6 گھنٹے کی ہوتی ہے. تو آپ ہی بتائیے، 8 گھنٹہ کام کرنے والا کامیاب ہوگا
یا 6 گھنٹہ کام کرنے والا کامیاب ہوگا. لوگ سمجھتے ہیں کہ 8 گھنٹہ کام کرنے والا کامیاب ہوگا, بات ایسی نہیں ہے. 8 گھنٹے میں انسان بہت تھک جاتا ہے, جبکہ صرف 6 گھنٹے میں جو آدمی کام کرتا ہے وہ 8 سے 10 گھنٹے کا کام کر کے دکھا سکتا ہے اگر اس کی ڈیوٹی کا وقت کم کر دیا جائے. تو شیطان کی ڈیوٹی کا وقت بہت کم ہے اور اس کم وقت میں اس کو بہت کرنا ہے اور وہ بہت کر کے جاتا ہے. تو اس کے متحرک اور بالکل اس کے ایکٹیو ہونے کی علامت ہے. یہ تو صرف دن کے اندر 4 شفٹ کی بات ہے, نائٹ شفٹ الگ ہے, اس میں بھی وہ اپنا کام کرتے ہیں. اور یہ شیطان اتنا جو متحرک ہے, اتنا جو ایکٹیو ہے, اس کے سارے محنت کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا انما یدعو حزبہ لیکونوا من اصحاب السعیر, وہ تو اپنے فالوورز کو دوزخی بنانے کے لیے اتنی ساری محنت کرتا ہے. اب آپ بتائیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو دوزخ سے بچانے کے لیے آئے تھے اور یہ شیطان لوگوں کو دوزخ میں لے جانے کے لیے آیا تھا, تو کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شیطان کے کھلے دشمن نہیں ہوئے؟ کیا شیطان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کھلا دشمن نہیں ہوا؟ بالکل ہوا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آپ اس دعا کا اہتمام کریں کہ پروردگارا میں تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں شیطان کے کچوکوں سے, اور تیری پناہ چاہتا ہوں پروردگارا کہ وہ ہمارے درمیان آ جائے. آج امت محمدیہ کے اندر بہت سارے لوگ دعوت کا کام کرتے ہیں, بالخصوص غیر مسلموں میں بھی کام کرتے ہیں, لیکن اگر آپ ان سے پوچھیں گے کہ آپ دعوت کا کام کیوں کرتے ہیں تو مختلف لوگ مختلف جواب دیتے ہیں. جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دعوت کا کام کرتے تھے تو ان کے دعوت کا صرف ایک ہی مقصد تھا, وہ یہ کہ انسانیت کو دوزخ سے نکال کر جنتی بنایا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں بہت ساری روایتیں بیان فرمائی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں فرمایا انا نذیر الاوریان, کہ میں کھلا ڈرانے والا انسان ہوں. جنت کیا ہے, دوزخ کیا ہے, ہر بات کو اچھے انداز میں, وعدے انداز میں بتانے والا انسان. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری مثال اس آدمی کی سی ہے جو آگ کو بھڑکا دیا, پھر اس پر پتنگے گرنے لگے, اور وہ شخص ان پتنگوں کو پکڑ پکڑ کر گھسیٹ رہا ہے. بالکل میں بھی اسی طریقے سے آپ کے کمر کو پکڑ پکڑ کر گھسیٹنے والا ہوں. ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے, دو فرشتے آئے. ایک فرشتے نے پوچھا کہ اس آدمی کے بارے میں آپ کی کیا رائے, تو فرشتے نے کہا کہ یہ آدمی تو سو رہا ہے لیکن اس کا دل جاگ رہا ہے, اس کے لیے کوئی مثال بیان فرماؤ. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ فرشتے نے کہا کہ اس کی مثال آقا نے دسترخوان سجایا اور اس دسترخوان کی طرف ایک قاصد کو متعین کیا کہ جائے اور لوگوں کو دسترخوان کی طرف بلائے, جو قاصد کی بات کو مان لے گا وہ آقا کے دسترخوان سے فائدہ اٹھائے گا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے مبلغ تھے, لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دسترخوان کی طرف بلانے والے تھے, اور خود اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بارے میں فرمایا تھا واللہ یدعو الی دار السلام, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو لوگوں کو سلامتی کا گھر یعنی جنت کی طرف بلانے والا ہے. جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کام کر رہے تھے حقیقت میں وہ شیطان کی زبردست مخالفت تھی, شیطان کے خلاف تھے. شیطان جس پر کام کر رہا تھا اس کے خلاف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور لوگوں کو دوزخ سے نکالنے کا فیصلہ کیا. بعض مسلمان کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینے میں آ گئے تو دعوت کا مقصد بدل گیا, بات ایسی نہیں تھی. مدینے میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس دعوت کو لے کر اٹھے تھے وہ بھی لوگوں کو دوزخ سے نکالنے کے لیے ہی تھی. دلیل اس حیثیت سے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک یہود کا لڑکا تھا, وہ مرض الموت میں مبتلا ہو گیا تھا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اس کی خدمت کرتے تھے اور بار بار اس کو کہتے تھے کہ اللہ کو مان لو, دوزخ سے بچ جاؤ. ایک مرتبہ اس بچے نے اپنے باپ سے کہا, اشارہ کیا کہ میں کیا کروں, سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. تو باپ نے کہا اتی اب القاسم, کہ ابو القاسم کی اطاعت کر لو. یہود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو محمد نہیں کہتے تھے, کیونکہ اگر وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو محمد کہہ دیں گے
تو ان کے پیشین گوئیوں کا عقیدہ تھا کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول مان لیتے، لیکن ان کے اندر جو ضد تھی اس کی وجہ سے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو القاسم کہتے تھے. جب بچے نے مطالبہ کیا کہ میں کیا کروں تو باپ نے کہا کہ ابو القاسم کی اطاعت کر لو، تو وہ بچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر ایمان لایا. چنانچہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس گھر سے باہر نکل رہے تھے تو کیا فرمایا؟ الحمدللہ الذی انقذہ من النار، ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جس نے اس کو آگ سے بچا لیا. تو خبر یہ ملا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے میں کام کر رہے تھے وہاں بھی انسان کو آگ سے بچانے کے لیے کام کر رہے تھے، اور جب مدینے میں آئے وہاں بھی انسان کو آگ سے بچانے کے لیے محنت کر رہے تھے. تو سچا اور صحیح دائی وہ ہوتا ہے جو اپنے مقصد کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقصد کے مطابق بنائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو دوزخ سے نکالنے کے لیے آئے تھے، ہم ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہم بھی لوگوں کو دوزخ سے نکالنے کا کام ہمیں بھی کرنا پڑے گا. اس بات کو میں بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آج کا جو میرا موضوع ہے وہ یہ کہ شیطان آپ کو دعوت کے کام سے کیسے روکتا ہے. شیطان جو اتنا ایکٹیو، اتنا جو متحرک ہے، اس کے سارے ایکٹیو ہونے کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو دوزخ میں لے جایا جائے. اور اگر آپ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو دوزخ سے نکالیں گے تب شیطان آپ کا پہلا دشمن ہو جاتا ہے. یہ وہ باتیں تھیں جس سے متعلق عموماً مسلمان سمجھتا ہے کہ یہ تو ایمان بالغیب کا تقاضا ہے. لوگ شیطان سے بچنے کی کوئی کوشش نہیں کرتے، اگر وہ کوشش کرتے ہیں تو شعوری کوشش نہیں کرتے، اور اس حیثیت سے کرتے ہیں کہ رسماً لوگوں نے کہہ دیا کہ یہ دعا پڑھ لو پڑھ لیے، وہ دعا کر لو کر لیے، وہ کر لو وہ کر لیے، لیکن کوئی شعوری کوشش یہ نہیں کرتا کہ اس کوشش کی وجہ سے شیطان کو نقصان ہوتا ہے اور ہمیں کامیابی ہوتی ہے. شیطان انسان کا اصل میں دشمن ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہ لکم عدو مبین فرمایا کہ وہ بڑا کھلا دشمن ہے، وہ صریح دشمن ہے، ایسا دشمن ہے جس کے بارے میں ہمیں ڈسکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ ایسا کھلا دشمن ہے، وہ آج آپ کی محفل میں یہاں موجود ہے، وہ ہماری باتوں کو سن رہا ہے. یہ جو باتیں ہیں وہ صرف ایمان بالغیب سے اس کا تعلق نہیں ہے، وہ ایک فیکٹ ہے، وہ ایک حقیقت ہے، وہ ہماری باتوں کو سن رہا ہے. اگر آپ کو یہاں سے اسے نکالنا ہے تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں گے تو وہ یہاں سے نکل جائے گا، لیکن وہ پھر آئے گا. شیطان اتنا متحرک ہے اس کی کوئی مثال نہیں مل سکتی. اگر آپ نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں، قرآن کریم کو پڑھ رہے ہیں، ذکر میں مبتلا ہیں، تب بھی وہ آ کر بار بار آپ کے اندر وسوسے پیدا کرتا ہے. جن باتوں کو آپ بھول جاتے ہیں وہ بات یاد دلاتا ہے. جو مسئلے آپ سے حل نہیں ہو پاتے وہ نمازوں میں آ کر وسوسے کی شکل میں ان مسئلوں کو حل کرنے کی کوشش کرتا ہے، تاکہ آپ کے اندر جو للہیت ہے، جو خشوع ہے، جو خضوع ہے، وہ ختم ہو جائے اور پھر آپ اللہ والے نہ بنے. کیونکہ اسے معلوم ہے کہ اس کی ساری کوششیں کامیاب ہو سکتی ہیں سوائے ان بندوں کے جو اللہ والا ہوتا ہے. شیطان سے بچنے کے لیے ہم نے کیا کیا جبکہ وہ ہمارا کھلا دشمن ہے؟ ہم تو اس کی باتوں پر چل رہے ہیں، ہم تو اس کے راستے پر چل رہے ہیں، وہ جیسا چاہتا ہے اپنے آپ کو ایسا بنا لیے، حالانکہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خبردار کیا تھا کہ وہ بڑا کھلا دشمن ہے، صریح دشمن ہے، اس سے بچنا ہماری ذمہ داری. شیطان سے کیسے بچایا جائے، کیسے اپنے آپ کو بچایا جائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف ترکیبیں بتائی. فرمایا کہ آپ جب صبح میں اٹھیں گے، بستر سے اٹھیں گے، تو تین مرتبہ ناک کو جھاڑ لیا کریں، کیونکہ شیطان ناک کے باسے میں بیٹھتا ہے. جب آپ بستر سے اٹھتے ہیں تو لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر پڑھتے ہوئے اٹھے. جب آپ بستر سے اٹھے تو بستر کو گھڑی کرنے کے بعد، پیشاب پاخانے سے فارغ ہونے کے بعد باقاعدہ وضو کریں، کیونکہ اس سے شیطان کی گھانٹیاں کھلنے لگتی ہیں. اگر آپ پیشاب پاخانے سے فارغ ہونے کے بعد وضو نہیں کرتے ہیں تو شیطان سیدھے لے جاتا ہے اور آپ کو بستر میں سلا دیتا ہے. ایک انسان اگر آپ اللہ والے بننا چاہتے ہیں، آپ ارادہ کرتے ہیں کہ میں اللہ والا بنوں، اس کے لیے میں تہجد پڑھوں، اگر آپ یہ فیصلہ کرتے ہیں تو شیطان رات میں آتا ہے اور آ کر کہتا ہے کہ اور تھوڑی دیر سے جاؤ، ابھی رات بہت لمبی ہے. آپ فیصلہ کرتے ہیں کہ میں اللہ والا بنوں، آپ جب فیصلہ کر کے اٹھنے کی کوشش کرتے ہیں اور آپ الارم رکھتے ہیں، جب اذان یا الارم بجتی ہے تب آپ اٹھتے ہیں تو یہ شیطان کہتا ہے اور تھوڑی دیر آرام کر لو، ابھی تو بہت لمبا وقت ہے، یہ کہہ کر آپ کو سلا دیتا ہے. یہ صرف
آپ کی نیند کے وقت نہیں ہے، جب آپ نیند سے بیدار ہوتے ہیں، نماز میں ہوتے ہیں تو آپ کو وسوسے میں مبتلا کرتا ہے، نماز پڑھتے ہی آپ کے ذہن میں آتا ہے کہ چلو سو جائیں تاکہ صبح کا وقت جو برکت کا ہے وہ ضائع ہو جائے، یہ صبح کی اس کی کوشش ہوتی ہے۔ اگر آپ اس وقت میں اللہ والے بن کر ذکر و اذکار کا اہتمام کریں گے، صبح شام کی دعاؤں کا اہتمام کریں گے، صبح میں 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر پڑھیں گے، سورۃ الفلق 3 مرتبہ پڑھیں گے، سورۃ الاخلاص 3 مرتبہ پڑھیں گے، سورۃ الناس 3 مرتبہ پڑھیں گے، آیت الکرسی 1 مرتبہ پڑھیں گے، اور آمن الرسول سورۃ بقرہ کی آخری آیت 1 مرتبہ پڑھیں گے، شیطان آپ کے قریب نہیں آ سکتا، آپ کو اس کام سے روکنے کے لیے فوراً سلانے کی کوشش کرتا ہے۔ آپ جب سو کر اٹھتے ہیں، اپنا چہرہ مرجھایا ہوا بازار کو لے جاتے ہیں، آپ ایکٹیو نہیں رہ سکتے۔ اگر آپ صبح میں جاگیں گے اور ایکٹیو رہیں گے تو آپ کے ہر کام جلدی جلدی ہو جائیں گے، پھر آپ نماز کے لیے بھی وقت نکال سکتے ہیں، دینی خدمت کے لیے بھی وقت نکال سکتے ہیں، لیکن آپ کو شیطان ایسا مصروف کر دے گا کہ آپ اس کے چنگل میں رہیں گے، آپ سے کوئی دینی کام نہیں ہوگا۔ یہ شیطان کی کوشش ہوتی ہے، کیونکہ شیطان کبھی نہیں چاہتا کہ آپ اس کے خلاف آ جائے۔ مثال کے طور پر ایک انسان جو 35 سال کا ہوتا ہے، اس 35 سال کے انسان کے پیچھے وہ کب سے محنت کر رہا ہے؟ کم از کم لوگ کہتے ہیں کہ 25 سال سے، یا بعض لوگ کہتے ہیں کہ 30 سال سے ایک 35 سال کے انسان کے پیچھے محنت کر رہا ہے، بعض لوگ کہتے ہیں کہ 35 سال سے محنت کر رہا ہے۔ ہاں، حق بات یہ ہے کہ ایک انسان جب پیدا ہوتا ہے اسی وقت سے اس کے کچوں کے شروع ہو جاتے ہیں، سوائے ابن مریم کے، یہ تو کم از کم ہے، لیکن بات اس سے آگے بڑھی ہوئی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میاں بیوی ملتے ہیں اس وقت انسان کا وجود بھی نہیں ہوتا ہے، میاں بیوی ملنے کے بعد جب وہ انٹر کورس کرتے ہیں اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ مادر رحم میں انسان بسے، اس کے بعد ایک مرحلے کے بعد انسان دنیا میں آتا ہے، ایک مرحلہ ہوتا ہے، لیکن شیطان اس مرحلے سے پہلے کوشش کرتا ہے، میاں بیوی جب ملتے ہیں اس وقت میں وہ شامل ہو کر اپنے آپ کو داخل کرنے کی کوشش کرتا ہے، تاکہ جو نطفہ ماں باپ کے ذریعے سے ماں کے پیٹ میں رکے گا اس نطفے میں وہ شریک ہو جائے اور وہیں سے اس کو گمراہ کرنے کی کوشش کرے، یہ اس کی کوشش ہوتی ہے۔ یعنی ایک انسان جو 35 سال کا ہے، اس 35 سالہ انسان کے پیچھے وہ صرف 35 سال سے محنت نہیں کیا ہے، بلکہ ماں باپ جب اس کے پیدا ہونے سے پہلے ملتے ہیں اس وقت بھی وہ شامل ہوتا ہے، وہاں بھی وہ کوشش کرتا ہے تاکہ جو آنے والا ان فیوچر جو اس کے بچے ہوں گے وہ گمراہ اس کے چنگل میں رہیں گے، یہ اس کی اتنی کوشش ہوتی ہے، اور اس کی ساری کوششوں کا مقصد یہ ہے کہ انسان دوزخ میں چلا جائے۔ اب آپ بتائیے، اتنا کھلا دشمن جو آپ کے وجود سے پہلے محنت کر رہا ہے، کیا آپ دنیا میں آنے کے بعد آپ سے وہ غافل ہے؟ کیا وہ آپ کا پیچھا چھوڑ دیا ہے؟ کیا وہ آپ کے پیچھے لگا ہوا نہیں ہے؟ بالکل لگا ہوا ہے۔ کیا کر رہے ہیں آپ اس سے بچنے کے لیے؟ کیا آپ بازار کو جا رہے ہیں تو دعاؤں کا اہتمام کر رہے ہیں؟ کیا آپ گھر میں داخل ہو رہے ہیں تو دعاؤں کا اہتمام کر رہے ہیں؟ کیا آپ گھر سے نکل رہے ہیں تو دعاؤں کا اہتمام کر رہے ہیں؟ کیا آپ کے گھروں میں شیطان کے کوئی ایسے ساز و سامان ہے جس سے وہ خوش ہوتا ہے؟ کیا وہ ایسی چیزوں کا آپ اپنے گھروں سے نکال پائے ہیں؟ کیا آپ کے گھروں میں اللہ کے حدود ٹوٹ رہے ہیں؟ دیکھیے، غور کیجیے، بہت ساری ایسی چیزیں آپ کے گھروں میں ہو رہی ہے، آپ کے کاروبار میں ہو رہی ہے، آپ کے معاملات میں ہو رہی ہے، آپ کے معاشرت میں ہو رہی ہے، آپ کے اخلاق میں ہو رہی ہے، آپ کے سلوک میں ہو رہی ہے۔ سچا مسلمان وہ ہے جو شیطان کی مخالفت میں اپنے آپ کو کھڑا کرے اور شیطان کا دل کھول کر مخالفت کرے، جو جس چیز سے شیطان خوش ہوتا ہے اس کی مخالفت کر کے شیطان کو ناراض کرے اور رب کائنات کو خوش کرنے کی کوشش کرے۔ رب کائنات کو خوش کرنے کے لیے اپنے آپ کو ایسا نہیں ہے کہ آپ سادھوں جیسا بن جائیں، بلکہ جہاں رہتے ہیں، جس حالت میں رہتے ہیں، اللہ کو یاد کرنے کی کوشش کریں، سبحان اللہ کا اہتمام کریں، اللہ اکبر کا اہتمام کریں، استغفر اللہ کا اہتمام کریں، لا الہ الا اللہ کا اہتمام کریں، نمازوں کو اپنے وقت پر پڑھیں، ذکر و اذکار کا اہتمام کریں، نمازوں کے بعد جو دعائیں ہیں اس کی پابندی کریں، ناچ گانے سے بچیں، گناہوں سے بچیں، غلط کاموں سے بچیں، اپنے اخلاق کو سیدھے سادے بنائیں، کبر، حسد، بغض، ایسے جیسے گندگیوں سے اپنے آپ کو پاک کریں، تب شیطان آپ کے قریب نہیں آئے گا۔ اگر آپ ساری چیزوں کو ملا رہے ہیں، خلط ملط کر رہے ہیں، اپنی زندگی کو یہ بھی چاہیے وہ بھی چاہیے، ساری چیزوں میں آپ اپنے آپ کو بنا رہے ہیں، حقیقت میں یہ شیطانی دھوکہ ہے، حقیقت میں یہ شیطانی وسوسہ ہے جو آپ کو ایسا کرنے پر مجبور کر رہا ہے۔
کیوں وہ آپ کے پیچھے ایسا کیوں پڑا ہوا ہے؟ شیطان کو معلوم ہے کہ اگر آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ میں ایک مسلمان ہوں، میری ذمہ داری ہے کہ وہ 4 آدمی کو مسلمان بناؤں، 10 آدمی کو سچا مسلمان بناؤں، جب آپ کے اندر یہ شعور آ جائے گا تو شیطان کو معلوم ہے کہ آپ شیطان کے خلاف آ جائیں گے، اس لیے آپ کو اس کے خلاف نہ لایا جائے، ہمیشہ اس کی مخالفت پر اس کو رکھا جائے، اس کو پینڈنگ کیا جائے، آپ کے کام کو، صحیح کام کو دوسرے رخ پہ لگایا جائے، اس کے لیے شیطان وہ آپ کے پیچھے پڑا ہوا ہے، آپ کو اس کا شعور ہی نہیں ہے۔ برادران اسلام، میں جو آپ کے سامنے باتیں بتایا ہوں یہ کوئی مذاق نہیں ہے یا ایسی ہی بات کو پینڈنگ کرنے والی باتیں نہیں ہیں، یہ بہت سنجیدہ باتیں ہیں، غور طلب باتیں ہیں۔ اگر آپ اس میں سنجیدہ نہیں ہوں گے، لا محالہ آپ اپنے بچوں کو شیطان کے حوالے کریں گے، لا محالہ آپ کی نسلوں کو شیطان کے حوالے کریں گے، اور شیطان ان بچوں اور ان پوتوں سے آپ کے وہ سب کچھ کام لے لے گا جو وہ چاہتا ہے۔ شیطان تو ایسا ہے کہ سگے بھائیوں کو لڑا دیتا ہے، شیطان کا اس لڑائی میں کیا فائدہ ہے؟ جب 1-2 بھائی لڑتے ہیں تو اللہ کی مخالفت شروع ہو جاتی ہے، پھر اس گھر سے برکتیں اٹھ جاتی ہیں۔ ایسی بہت سی چیزیں ایسی ہیں جس سے شیطان کو فائدہ ہوتا ہے، اور آپ کے اندر جو توکل، جو صبر، جو چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے دعوت کے سلسلے میں، وہ ساری چیزیں آپ کی زندگی سے نکل جاتی ہیں۔ اس کی وجہ سے ایک دوسرے کے حسد اور ایک دوسرے کے خلاف ہو جاتے ہیں، وہ اس کے خلاف جادو کیا، وہ اس کے خلاف بولا، وہ اس کے خلاف غیبت کیا، وہ سارے فتنے کھڑے ہو جاتے ہیں جس سے شیطان کو فائدہ ہوتا ہے اور وہ کام نکال لیتا۔ کس موضوع پر میں آپ کے سامنے بولوں، کون سے گناہوں کے سلسلے میں آپ کے سامنے تفصیل بیان کروں، بہت بڑا چیپٹر ہے، اس سے متعلق آپ کو سمجھنا ہے تو قرآن کریم کو پھر سے پڑھیے اور غور کیجئے کہ شیطان کیسے کیسے کام کرتا ہے، اور اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو، اپنے خاندان کو شیطان کی کوششوں سے اپنے آپ کو کیسے نکالیں گے، غور کیجئے اور سیریس ہو کر اس ساری چیزوں پر محنت کریں، تب اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو شیطان کے کچنکوں سے محفوظ فرمائے۔ ربی اعوذ بک من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون، امين۔ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته۔ بسم الله الرحمن الرحيم، يا ايها الذين امنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فانه يأمر بالفحشاء والمنكر۔